रमज़ानुल मुबारक का चाँद देखने के बाद ये अमल ज़रूर कर लेना। मोहतरम नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। यह महीना लोगों के साथ गमख्वारी का है। इस महीने में मोमन का रिज़्क बढ़ा दिया जाता है। जो शख्स किसी रोज़ादार का रोज़ा अफ्तार कराए, उसके लिए गुनाहों के माफ़ और आग से निजात का सबब होगा और उसे रोज़ादार के सवाब के बराबर सवाब भी होगा। मगर रोज़ादार के सवाब से कुछ भी कमी नहीं होगी। कहते हैं कि जूं जूं रमज़ान के दिन करीब आते हैं, रहमत अलैहि के इश्तियाक में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ती चली जाती है। रमज़ान से 2 माह बेशतर रजब ही से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ रमज़ान का तज़किरा शुरू हो जाता। जैसा कि एक रवायत के मुताबिक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब के महीने में दुआ मांगा करते थे, ऐ अल्लाह हमें रजब और शबान में बरकत नाजिल फरमा और रमज़ान नसीब फरमा। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबान के महीने में दाखिल होते तो ये ज़ौक़ व शौक़ मज़ीद बढ़ जाता और आप इस शब व रोज़ गोया रमज़ान जैसा रंग अख्तियार कर लेते। याद रहे कि शबान का महीना गुज़र चुका है, रमज़ान का महीना शुरू होने को है और जैसे ही रमज़ान का चाँद नज़र आएगा, रमज़ान का महीना शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह। इस महीने में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन से काम करने की ताकीद फरमाई है, हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा और गौर से देखिएगा और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि कुरान मजीद की वो कौन सी मुबारक सूरत है जिसे आपने रमज़ानुल मुबारक का चाँद नज़र आने पर पढ़नी है, जिससे आपके घर के हालात ठीक हो जाएंगे, आपकी हर तरह की तंगी दूर हो जाएगी। इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, गौर से सुनिएगा। नाज़रीन कराम, याद रहे कि शबान के दिनों में रमज़ान को पा लेने की तलब का इजहार इस हदीस से भी होता है, जिसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के इंतज़ार में शबान के दिन गिन गिन कर गुजारने की ताकीद फरमाई है। जैसा कि एक रवायत में है कि शबान के चाँद रमज़ान के इंतज़ार में गिन गिन कर गुजारो। नाज़रीन कराम, इस हदीस से मुराद है कि रमज़ान की आमद के पेश नज़र शबान की तारीखों का भी हिसाब रखो। रमज़ान के शुरू होने से पहले ही अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को यूँ फ़िक्रमंद फरमाते, याद रहे ये सिर्फ़ सहाबा को फ़िक्रमंद नहीं फरमाया बल्कि पूरी उम्मत को ये पैगाम दिया है कि रमज़ान में क्या अमाल करने चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। इस बारे में हज़रत सुलेमान फ़ारसी से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शबान की आखिरी तारीख को वज़ा फरमाया और रमज़ान की आमद की खबर देते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, तुम पर एक महीना साया फगन होने वाला है जो बहुत बड़ा और बहुत मुबारक महीना है। इसमें एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से बढ़कर है। अल्लाह ताला ने उसके रोज़े रखना फ़र्ज़ फरमाया है और उसकी रात के क़याम को सवाब ठहराया है। जो शख्स इस महीने में कोई नफली नेकी भी जा लाएगा, वह ऐसा ही है जैसे आम दिनों में फ़र्ज का सवाब हो, और जो शख्स इस महीने में किसी फ़र्ज़ को अदा करेगा, वो ऐसा है जैसे गैर रमज़ान में 70 फ़राइज़ अदा करे। नाज़रीन कराम, ये सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। ये महीना लोगों के गमख्वारी करने का महीना है। इस महीने में मोमन का रिज़्क बढ़ा दिया जाता है। जो शख्स किसी रोज़ेदार का रोज़ा अफ्तार करवाए, उसके लिए गुनाहों के माफ़ होने और आखिरत में निजात का सबब होगा। उसे रोज़ेदार के सवाब के बराबर सवाब होगा, मगर रोज़ादार के सवाब में कुछ भी कमी नहीं होगी। सहाबाए किराम ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से हर शख्स इतनी ताकत नहीं रखता कि रोज़ादार को अफ्तार कराए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये सवाब पेट भरकर खिलाने पर नहीं है। अगर कोई शख्स एक खजूर से भी रोज़ा अफ्तार करा देगा, एक घूंट पानी
یا ایک گھونٹ دودھ کا بھی پلا دے تو اللہ اس پر بھی یہ ثواب فرما دے گا۔ سبحان اللہ۔ ایسا مہینہ ہے کہ اس کا اول حصہ رحمت ہے، درمیانی حصہ مغفرت ہے اور آخری جہنم کی آگ سے آزادی کا ہے۔ جو شخص اس مہینے میں اپنے غلام اور نوکر کے بوجھ کو ہلکا کر دے، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دے گا اور وہ آگ سے آزادی عطا فرمائے گا۔ اس مہینے میں 4 چیزوں کی کثرت کیا کرو، جن میں سے 2 چیزیں اللہ کی رضا کے لیے ہیں اور 2 چیزیں ایسی ہیں جن سے تمہیں سارا کام نہیں۔ پہلی 2 چیزیں جن سے تم اپنے رب کو راضی کرو وہ کلمہ طیبہ ہے اور استغفار کی کثرت ہے۔ زیادہ سے زیادہ کلمہ طیبہ پڑھنا ہے اپنے اور استغفار کرنا ہے رمضان المبارک میں۔ اور دوسری 2 چیزیں یہ ہیں کہ جنت کی طلب کرو اور جہنم کی آگ سے پناہ مانگو۔ جو شخص کسی روزے دار کو افطار کراتے ہوئے پانی پلائے گا، اللہ تعالیٰ میرے حوض سے اس کو ایسا پانی پلائے گا جس کے بعد جنت میں داخل ہونے تک اسے پیاس نہیں لگے گی۔ تو ناظرین کرام، یہ تفصیلی حدیث ہر مسلمان کو اپنے پلے باندھ لینی چاہیے، یاد رکھنی چاہیے کہ اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان کے مہینے کے وہ کام والی تفصیل کے ساتھ بتلائے ہیں کہ جن کا رمضان میں ہمیں اہتمام کرنا چاہیے اور عمل کرنا چاہیے، اور رمضان میں جو اجر و ثواب بڑھا دیا جاتا ہے اس کا بھی ذکر فرما دیا تاکہ ہر مسلمان اس مبارک مہینے میں شوق کے ساتھ عبادت کرے۔ یہ انسانی فطرت ہے، جب اسے کسی چیز میں زیادہ نفع نظر آتا ہے تو اس کی رغبت اس جانب ہی بڑھ جاتی ہے۔ تو ناظرین یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مبارک مہینہ ہمیں اس لیے عطا فرمایا ہے، گویا 11 مہینے انسان دنیا کے دھندوں میں 11 مہینے انسان دنیا کے دھندوں میں مشغول رہتا ہے، جس کی وجہ سے دلوں میں غفلت پیدا ہو جاتی ہے، روحانیت اور اللہ تعالیٰ کے کرم میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ تو رمضان المبارک میں آدمی اللہ کی عبادت سے اس کمی کو دور کر سکتا ہے، دلوں کی غفلت اور زنگ کو دور کر سکتا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر کے زندگی کا ایک نیا دور شروع کر جائے۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ رمضان کا چاند دیکھ کر آپ نے کون سی سورت پڑھنی ہے۔ کہتے ہیں کہ کسی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شکایت کی کہ اس کے گھر کے حالات خراب ہیں، اس میں تنگی ہے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شخص سے فرمایا ابھی رمضان کا مہینہ قریب ہے، اس لیے جب تک رمضان کا چاند دیکھو اور چاند دیکھتے ہی سورہ فاتحہ کو پڑھ لینا اور اپنے حالات کے لیے دعا کرنا، کیونکہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جب رمضان آتا ہے تو جنت کے اور اللہ کی رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ اس لیے اس مہینے کا چاند دیکھ کر اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگی جائے اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں۔ سورہ فاتحہ مختصر سورت ہے، اس کی برکات بہت زیادہ ہے، اس لیے اس سورت کا وظیفہ بھی لازمی کریں اور اپنی حاجات کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ آپ کی حاجات اس وظیفے کی برکت سے پوری کر دی جائیں گی۔ خود بھی اسے استفادہ حاصل کریں اور اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ناظرین کرام، آخر میں آپ کو رمضان کا چاند دیکھنے کی وہ دعا بھی بتاتی ہوں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کا چاند دیکھ کر مانگا کرتے تھے۔ اس حوالے سے حضرت جعفر بیان کرتے ہیں کہ ایک موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان کا چاند دیکھا تو آپ لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور پھر یہ جامعہ دعا فرمائی، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: اے اللہ، اس رمضان کے چاند کو ہم پر امن، ایمان، سلامتی، اسلام، عظیم عافیت کے ساتھ طلوع فرما اور بیماریوں کو دور کرنے، روزہ، نماز، تلاوت قرآن کے لیے مددگار کے طور پر طلوع فرما۔ اے اللہ، ہمیں رمضان کے لیے سلامت رکھ اور رمضان کو ہمارے لیے سلامتی کا موجب بنا اور اسے ہم سے اس حالت میں واپس کر کہ رمضان جائے اور میں بخش چکا ہوں۔ آمین ثم آمین۔
اے اللہ ہم پر رحم فرما اور ہم سے درگزر فرما۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم رمضان شروع ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے عہد کریں کہ ہم اس مہینے میں کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو کہ اللہ کی ناراضگی ہو، اور اس مہینے میں ہم اپنا زیادہ وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت اور خوش نویدی میں گزاریں گے انشاءاللہ۔ وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سننا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، چینل پر پہلی بار آئیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔